وسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء اللهم صل على روضة محمد في الزيارة وصل على بلد محمد في البلاد صلاة تقول للنجاة وسيلة ولعلو الدرجات دليلا صلاة تحل بها العقد وتخلد بها الكرب اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا واتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا وتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقينا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت لا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا صدق الله مولانا العظيم سورة مريم دیا آیت حسن میں تلاوت کی ہیں ان آیت کے اندر اللہ تعالی جل شانہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مکرمہ سیدہ طاہرہ حضرت مریم صدیقہ صلوات اللہ علیہا کا ذکر فرمائے عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے انبیاء علیہ السلام جو آخری پیغمبر سن اور آپ نے مرتبہ اور مقام بھی عطا کروایا کہ سرکار عالم شفیع معظم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ
علیہ وسلم دی آمد دا آپ کی زبان مبارک تو اعلان کروایا گیا. اس اعتبار نال بھی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نو جو عظمتاں اور جو مرتبے اور جو مقامات حاصل نے انہوں کے اندر آپ کی انفرادی شان نمایاں ہوتی ہے. اللہ تعالی نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دی والدہ مکرمہ کا ذکر آپ کا تذکرہ اور آپ کی سیرت طیبہ اور حیات مبارکہ بڑی تفصیل کے نال بیان فرمائی ہے. مفسرین نے ایک مختلف وجوہات بیان کی ہیں جنہاں وجوہات جو ایک وجہ یہ بھی ہے کہ سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرنے والے وہ لوگ بڑے نمایاں سن جو اپنے آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف منسوخ کر دے سن. چنانچہ انسانیہ وزیر کس موقع پہ میں تفصیل نہ لگائی کروں گا کہ چلو نجاشی کے سرکار کے اندر صحابہ اکرام نے پیشی کر دیا کہ حضرت جعفر سیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نجاشی کے سامنے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات و طیبہ اور آپ کی سیرت پاک کے جڑی بے نظیر تقریر فرمائی سی اور جس تقریر کو نجاشی بھی بڑا متاثر ہوا اس تقریر کے اندر جتنے اور کئی ساری چیزیں شامل ہیں وہ تو سورہ مریم دیا کہ آج کا بھی اس تقریر کے اندر شامل تھا. اور نجاشی نے حضرت جعفر تیار کی زبان تو ان آیتوں کو سن کے ایک تنکا پکڑ کے آخیا سی کہ اے تنکا میرے ہاتھ کے اندر میں اپنے پالن ہار کی قسم کھا کے کہنا کہ جو کچھ جعفر نے بیان کیتا ہے ایک سرنا بھی اس تنکے والوں وقت نہیں. میرا بھی کوئی یقین ہے میرا حضرت جعفر نے قرآن کی زبان کے اندر بیان کر کے سارے سامنے رکھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دیوان کا مقدمہ سیدہ طاہرہ حضرت مریم صدیقہ صلوات اللہ علیہا اللہ تعالیٰ نے انہوں نے ذکر پاک نو میرے پیارے انداز کے نال ان آیتوں کے اندر بیان فرمایا. ارشاد ہوتا ہے کہ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ. اے میرے محبوب امام الانبیاء احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم انہوں لوگوں کے سامنے مریم کا ذکر کر اپنی زبان مبارک کے نام اذن قبضت من اہلها مقاما شرفیا. وہ ضلع وہ وقت جنہ لوگوں نے یاد کرا جب حضرت مریم اذن قبضت من اہلها اپنے گھر والوں کو الگ ہو کے مکان شرقی ایک ایسے شرقی مقام کے اندر تشریف لے گئی جس مکان میں
یا جس مقام میں انہوں نے اپنے خیال اور اپنے تصور کے اندر سارے مقامات کو الگ الگ سمجھ رکھی کہ میں اٹھے جا کے اللہ کا ذکر کر دیا کہ عبادت کر دی جن کو نہیں بھیجا تھا. فرمایا کہ مریم کا دراصل مقصد یہ تھی کہ میں الگ ہو کے ایک خیمہ قدم کے اندر بیٹھ کے کہنا کی عبادت کریں گی. جن کو نہیں انہوں کو سوا انہوں کو الگ تھنگ حجاب میری پڑھنے کی جگہ بن جائے گی اور میں اس مقام کے بعد جب اللہ کا ذکر کریں گی عبادت کریں گی تو میں کوئی دیکھنا یا نہیں کوئی کر. ظاہر بات ہے عورت رات بھی ہے عورت رات ویسے خیمت پسند اور تنہائی پسند فکر کم لیکن یہ نال نال جب ماہ رات ڈالے گی عورت ہوئے گی شریف کرانے کی بیٹی ہوئے گی وہ ذرا امتیازی طور پر نال پوچھوں گا اور کرانوں کو خصوصیات رکھیے. اس واسطے حضرت مریم طاہرہ یہ فیصلہ کر دیا ہے من کو نہیں حجابا کہ میں ذرا ان کو الگ ہو جائیں گے تو الگ جا کے اللہ کی عبادت کروں گی تاکہ اس تنہائی کے اندر میری عبادت کے اندر کسی قسم کی کوئی مداخلت نہ ہوگی. اللہ تعالیٰ خود فرمائیں کہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی مریم عبادت کر رہی ہے اپنے بڑے تنہائی کے اندر جا کے الگ جا کے انہوں نے مقصد نہیں جس طرح کے محاذ کی پیر کے خلو اور اس مجموعہ لوگوں کے اس سہولوں کا جنرل وکیل تو بالکل الگ ہونا چاہیے لیکن اللہ فرماتے ہیں میں اس مقام کے ارسلنا الیہا روحانا حضرت جبریل امین کو ایک خاص پیغام دے کے تو جبریل امین کو کوئی کر دیتا فرما کے حضرت مریم الگ تنہائی کے اندر بیٹھ کے عبادت کر رہی ہے اور سننا الیہا روحانا جبریل امین ہے اور اپنی اصل شکل کے اندر نہیں بلکہ فاطمہ مسر رہا بشر سبیا میں جبریل نو بشر دی انسان دی بندر دی آدمی کی شکل بنا کے بھیجی. حدیث کے اندر آنا ہے کہ جبریل امین سرکار بالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے مندر میں جب حاضر ہوتے سن چند موقع نے جنہ موقع کے جبریل امین اپنی اصل شکل بن رہا ہے اکثر موقع ایسے سن بشری شکل کے اندر آتے سن اور انتصابی سن دہریا کنگی حدیث کے اندر آنا ہے کہ جبریل امین دہریا کنگی شکل کے اندر سرکار مدینہ کی خدمت شامل ہوتے سن رہا بادشاہ سبیا اللہ تعالی نے جبریل امین کو انسان کی شکل عطا فرمائی بشر کی شکل دیتی اور اس انسانی اور بشری شکل کے اندر سرکار دوارے شفیع روشن احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ جو ہے انسانی اور بشری شکل کے اندر جو بھی عالیہ سی بیوی مریم کی خدمت کے اندر انسانی شکل جائے بڑی آدم کی شکل جائے فتمثل لها بشرا سویا
کہ کوئی آدمی انہوں کے سامنے نہ آئے، خدمت کے اندر اللہ کی عبادت کریں، لیکن جس کے اس وقت سارا مطالعہ ملتی ہے پاکستان کا ملتی ہے، اپنے سامنے ایک ایسا انسان دیکھا جن اس کو پہلے شکل کچھ معلوم نہیں سن، شکل تک نے جی رکھی اور ویسے بھی باحیات کے پاس کام نہ ڈوبی، اور سامنے اس طرح اچانک عبادت کرے جائیں گے، خدمت کرے جائیں گے، ایک نوجوان آدمی آپ کے کھڑا ہو جائے تو پریشان ہو گیا، اور فرمایا نے کہ انی اور ہمارے دل کا ان کو دست کیا، اور آنے والے انسان انی اور رحمان میں اللہ کی پناہ مانگ گیا، میں اپنے آپ کو خدا کی پناہ سے ڈر لیا، ان کو دست کیا، یہ تو پاک راج ہے، یہ تو لے کے یہ تو سارے دے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے تینوں کسی شریف بنانے بنانے کے لیے مقرر کیتا ہے، پھر ان نے آؤ رب الرحمان نے ان کا ان کو دست کیا، میں پناہ مانگ گیا اس رب کو جو رحمان کیا جائے گا، ان کو ان کا تقریبا اگر تم پاک راج ہے پھر تینوں آپ سوچنا چاہیے کہ پھر ایسی بیوٹی کے کون خلوت کٹے دن گھر آج رات چپ کر کے آ کے سامنے کو لے جانا ایک تقوی کے بھی خلاف ہے، تقدس کے بھی خلاف ہے، اس رواج اس رسم یا ان طریقے کے بھی خلاف ہے جہاں شریف لوگ ہے، شریف ہمارے کھڑا کے بعد ہوں گے انی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پھر ان کو تقریبا میں تو پناہ مانگتی ہوں اللہ تعالیٰ کے دربار سے، اگر تو پاک راج مرد مقدس انسان ہے اگر تیرا تعلق کسی شریف کرانے نہ دے پھر تین ایک دن سے کرنا چاہیے کہ میں تو میرے سامنے آ کے کھڑو گیا، میں کہہ کے مستی مانیا والے تو الگ ہو کے اس مقام کے بعد اس واسطے آئی ہے تاکہ میں ہر وقت کے اندر اللہ کی عبادت کر سکا، اور میری عبادت کے اندر کسی قسم کی کوئی دخل اندازی نہ ہو سکے، میں سخت تکلیف ہوئی ہے تینوں اس مقام کو دیکھ کے انی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ مانگ لیا اللہ تعالیٰ پھر تو میرے پناہ کا ان کو تکلیا، دراصل ایک جملہ کہہ کے آن والے کو اس طرح متوجہ کرنا مقصود سی کہ کوئی شریف بنانے کا مرد اس طرح نہیں کرتا جس طرح تو اچانک میرے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا، اگر میری تقریر کا تیرے میں کوئی اثر ہے تو مہربانی کر میرے سامنے تو چلے گا، تیری خاندانی روایات اگر آ جائے کہ انہوں کا بھی یہ تقاضا ہے کہ میری خاندانی روایات کا بھی کہ میں کبھی کئی وقت اندر اس طرح کسی جوان مرد کے سامنے نہیں ہوئی، میرا پڑا بھی یہ اندر نہیں ہوتے تیرا پڑا بھی یہ اندر، ایک درخواست ہے جیل سے ڈاتا ہے حضرت بھائی سے دن کا سرفا چل رہا ہے نہ آن والے شخص کے سامنے کر لیا ہے، لیکن وہ آن والا آن مرد نہیں انسان نہیں، حضرت بیبی مریم کی تقریب میں سن کے آخر لگا کہ بیبی تو میں نے سمجھ نہیں سکی، میری حقیقت نو جان نہیں سکی، تو یہ سمجھے کہ میں تیرے علاقے کے قبائل کا کوئی فرد ہوں، میں تیرے علاقے کے کسی بستی کا رہنے والا، میں تیری اس بستی کے ارد گرد کا بسر والا ہاں، اور تو اس وجہ کے نام میں نے آخیا ان کو تکلیا نہیں، تین بڑی فہمی ہوئی ہے انما على رسول ربك، جی وہ تو عام مرد عام انسان عام بندہ اور عام آدمی اپنے علاقے میں ہر سمجھ پہ میں عام آدمی عام انسان عام بندہ میں تیرے
علاقے کا کوئی فرق نہیں، بلکہ رسول میں جو تیرے رب کا ڈاکیا ہاں میں وہ پیغام لے کے تیرے بولا، میں معاذ اللہ نہ غلط کار ہاں نہ تخریب کار ہاں نہ مطلب کو نقصان پہنچانے واسطے ہاں، بلکہ آنا رسول و رب کے میں تیرے رب کا ڈاکیا، اس مقام چیز بہتر ہو کوئی ترجمہ نہیں ہو سکتا، رسول و رب کے میں تیرے رب کا ڈاکیا اور میں پیغام لے کے آیا، میں تیرے تک اپنے رب کا پیغام پہنچانے واسطے آیا، اور میں تینوں ایک ایسی گل دسنے واسطے آیا جی تیرے انوکھی ہوئے گی، بے مثال ہوئے گی، بے نظیر ہوئے گی، اور تیرے نال اس قسم کا کبھی واقعہ پیش ہی نہیں ہویا ہوئے گا، اس واسطے تو مینو عام انسانوں کی گوشت کے اندر نہ لکھ، انا رسول اور اندر کے میں کہ تیرے رب کا ڈاکیا ہاں، وہ پیغام پڑھا ہاں، وہ سنیا لے کے آیا، اور میں اس ویو تمہیں اور خوشخبری دین واسطے آیا، بیوی مریم بجائے اس کے کہ اپنے پہلی اس افسردگی نو آزردگی نو پریشانی نو سنبھال سکتی ہوں، انہیں ایک نواں مسئلہ پیدا کر دیتا کہ آنا رسول رب کے میں تیرے رب کا ڈاکیا ہاں، ایک نواں مسئلہ سامنے آ گیا، حضرت طاہرہ پریشان ہو جاتی ہے، پرواہ کیا میں تے پہلے تیرے مسئلے دوسرے نقطہ نظر نال غور کر کے سا، ایک تو نئی گل مسئلے کی ہے کہ انما انا رسول رب کے میں تیرے رب کا ڈاکیا ہاں، پرواہ کہ میں تے بہت پریشان ہو گئی ہے کہ تو کہنا کی چاہیے میرے نال کہڑا پیغام لے کے آیا، کہڑا سنیا لے کے آیا جا تنہوں پر تنہائی ہے دسنا چاہنا، پرانے مزید کہہ رہے کہ ان کو ہی جملہ بولے آنے والے نے کہ میں تمام انسان نہ سمجھ من کیا نہ رسول رب میں تیرے رب کا ڈاکیا لے آہا بنا کے بولا من زکیا، میں تیرا گل کرنا جیو گل دسن لگا، میں تینوں پتر دی بیٹے دی بشارت دین واسطے رب نے اے سریا دتا ہے، اے اگے رب نے اور پریشان کر لائی لے آہا بنا کے بولا من زکیا، رب بنوایا خالق بنوایا پیدا کرنے والے بنوایا، قرآن مجید کی ترکیب اگر تیرے ذہن کے اندر ہوگی کوئی شبہ نہیں، اگر تیرے ذہن کے اندر پہلے شعبہ دکھانے موجود رہے، پہلے پرندیاں موجود رہے، پہلے شرک کے جھنڈے موجود رہے، شرک دیا نجاستاں موجود رہے، پھر تباہ بھی ہو سکنا، غلط تفکرات بھی پیدا ہو سکتے، لیکن اگر قرآن مجید کا سیاق و سباق تیرے سامنے ہے پھر ور کو گرتا بھی تیرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کے سامنے ور کو گرتا بھی مریم مریم مطلب کر کر یہ پھر رتا پر رکھ میرا ہے مکان شرکیا، مریم اپنی قوم تو الگ ہو کے مکان شرکی مکان پر چلیا چلیا نے عبادت کرنے واسطے اللہ اللہ کرنے واسطے میرا نام لین واسطے میرا تذکرہ کرنے واسطے میرے دربار کے اندر خلوت کر کے اللہ کا ذکر کرنے واسطے میں وہ سب کوئی پاک کامنا بھی ہوں الگ کر دیتا قوم تو مسجد تو قبیلے تو اور سارے افراد کامنا تو اللہ کو ہو کے میرا تذکرہ چند کر دیے قرآن چند بالکل کتاب مریم مکان شرکیا،
ساری قوم تو الگ ہو کے پردے کی جگہ بنا لیتی ہے سننا روحنا الگ ہوئی نا کون تو بستی الگ ہو کے جنگل کے اندر تنہائی اختیار کر لیتی ہے خلوت اختیار کر لیتی ہے اس خلوت کے اندر ارسلنا الیہا روحنا میں آپ بھیجیا بھیجنے والا میں بھیجنے والا اور جان والا کون روحنا روح کے بھیجنے انا ارسلنا ہو جب میں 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 جب
تعالیٰ نے نبیاں دلیلیں نہیں دتیاں. کالا کمال فرمایا میرے سامنے کوئی کا موقع نہیں. میں قدرت والا, میں وقار والا, میں عظمت والا, میں عزت والا, میں بے اختیار نہیں, میں اختیار والا. کمال جہاں رب جبریل نو بھیج کے تینو سنے پیا دینا ہے وہ اس شہ سے بھی قادر ہے کہ جہاں آدم نو بغیر ماں سے باپ کو پیدا کر سکتا ہے وہ بغیر باپ کو تیری گود کے اندر عیسیٰ بن مریم کو بھی پیدا کر سکتا ہے. ایویں ہی ہوئے گا. میرے قدرت والے کرشن میں اسی طرح کرنا رب جو میں ہویا پنجنا دیکھنا اس سال شیر موجود تھوڑ موجود اگلے سال دیکھو تو فصل اتنے اکثر سب سو شتاب انسان دیا اکھیاں میں مریم تو نہ کرنا کہا ربوں کے تیرا رب کہنا ہے تیرا اس قسمت کا ہر سال مزہ وہی اٹھا سکتا ہے کسی دن تعلق ہو گئے تو کیا جائے دنیا فکر نہ کر تیرا استاد کہنا ہے کہ ہوں شاگرد نو پتا ہوئے گا اچھا میرا استاد مینو کیا یاد کر گئے مینو یاد کیا کر گئے. تیرا رب اتنے جملے کی حضرت مریم دائرہ سبحان اللہ آپ لگے مطمئن ہو جائیں گے ربوں کے تیرا رب اچھا اگر میرا رب ہے ایک دیا کھینا میں آسمان کا رب فرق نہ جملے اچھے میں چاند کا رب میں سورج کا رب میں ستارے کا رب میں زمین کا رب میں آسمان کا رب میں حیوانات کا رب میں جمعدار کا رب نباتات کا رب میاں میں تیرا رب تیرے نال گل کرنا تیرا رب ہے. جب یہ جملہ کیا جائے پھر مزہ وہ بخشنا تیرا رب سی اکبر ایک دن بیٹھے حدیث چاہتا ہے شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے لکھا ہے کرتا ہے نہیں سی تے گلو ننگے ایک چادر تے اس طرح اتنے لے گئے سرکار مدینہ کے مدرسے کے اندر بیٹھے جبریل آ گیا سرکار کی خدمت کے اندر حاضر ہو گیا آگے عرض کر گئے حضور کہ اگے ابو بکر نو رب سلام کہتا ہے سرکار نے فرمایا ابو بکر مبارک ہوئے حضور کاری مبارک فرمایا تیرا رب تینو سلام دیتا ہے تیرا رب صدیق اکبر خوشی کے نال اکیاں جی دور بیٹھا ہے رجیت حضور مینو میرا رب میرا رب مینو سلام دینا ہاں کہ تیرا رب صرف سلام نہیں دینا بلکہ پوچھ رہا ہے پھر آج یارا کرتا نہیں کہ چادر رہ کے بیٹھے کرتا ابھی اللہ نے آپ کو جاننا میرے آقا نے آج چنگا منگیا کہ میرے گھر کے اندر جو کچھ موجود سی کرتے سمیت میں سارا لیا کے مصطفیٰ کے قدموں چیر کر چکیا
سبحان اللہ اعتماد کرے کرتا اہمی چادر سی میری میں اور جو چادر تے لے گئی ہے اللہ فرما دیا ابوبکر اس انداز کے نال تیرا بیٹھنا مجھے اتنا پسند آیا کہ تیرا نام تیرے اس انداز کی وجہ نال تیرا نام ملتا ہے سبحان اللہ تے نال پوچھدا ہے تیرے تو کہ تو اس کیفیت تے راضی ہے صدیق نے آخیا کہ تو پوچھدا ہے پھر میں تو بعد جو پوچھی میں راضی نہ ہوگا تیرا گزارا ہو جائے گا سمجھنے کی کوشش کرو میں راضی نہ ہوگا تیرا گزارا ہو جائے گا پھر آج تو موڈ جایا بیٹھا تے میں تے تو استعمال کر لینا کہ میں نے دس دے کہ تو صدیق تو راضی ہے سبحان اللہ میں راضی ہوا تینوں کی مرد ناراض ہوا تیرا کی بگڑے تے مینو دس تو راضی ہے کہ نہیں تیری رضا ہے یا نہیں اللہ فرما دے جبریل میرے صدیق نو کہہ کہ میں اتنا راضی ہاں کہ آج سارے فرشتیاں نو آکھیا کہ جس کیفیت نال ابو بکر بیٹھا اسے کیفیت نو آکھ تسی سبحان اللہ میں راضی تے تو تیرا رب راضی اے جو جملہ سننا چاہے سن صحابہ بھی ربوں کا تیرا رب اتنا آتوئینا کا خطاب ہویا نا تینوں اصل ادا کیتا ارسلنا کا تیرا رب ربوں کا تیرا رب ایک جوڑ پتا محبت کا مزہ پیار کا مزہ ہے اویو چاشنے موجود ہے فرما کے کالا ربوں کے تیرا رب کہتا ہے کی آخر ہے ہوگا علیہ حیین میرے تیرا سامنے میں سب کچھ کر سکنا فارسلنا علیہ روحانا فاتم ارسل لہا بشرا سبیا قال ربك هو علي هينا ولن جعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا اے مردوں میں تینوں ایسا پتر دیاں گا جڑا آیت للناس لوکاں واسطے نشانی بن جائے گا رحمت منا تے میری رحمت بنے گا میں عطا کرنے تے قادر ہاں وکانا امرم مقضیا اے میرا فیصلہ ہو چکیا جے رب فیصلہ کر چکیا جے اس واسطے جبریل جا جا کے بنت مریم نو اطلاع دے دے خوشخبری دے دے کہ رب دا جدوں فیصلہ ہو جائے ساری کائنات دے فیصلے بدل سکدے نے پر مریم رب دا فیصلہ نہیں بدل سکدا ایتھے ہن پیڑی طبیعت والا بولا جیڑے ایک خانے دے اندر شرک دی ڈبی ایک خانے دے اندر بدعت دی ڈبی درمیان چیت خانہ اغراض دا خاشا کے نقصانی دا اپنے والوں تفسیرہ کرن دا وہ بھی بولیا تیرا رہ نہیں سکدا وہ ٹر نہیں سکدا بولیا تیرا دیکھو نا جبریل پتر دے سکدا ہے جبریل پتر دے سکتا ہے جو پیر پتر نہیں دے سکتا استدلال کر لیا اس آیت تو کہ جبریل پتر دے سکتا ہے جو پیر نہیں دے سکتا میں کیا ہوگی تھی کہ جاکی مہار پھر میں تنو دسا کہ جبریل پتر ویسے نہیں دے سکتا پیر نو کے داخلے ویسے طاقت دیتی ہوئی نے کچھ خدا کا خوف کر پیر پتر جبریل دے سکتا ہے اور اگے بڑھیا جبریل جبریل بخش عیسیٰ علیہ السلام کا نام رکھ رہے جبریل بخش ہو سکتا ہے
پیر بخش نہیں ہو سکتا، جبریل جتا ہو سکتا ہے، پیران جتا نہیں ہو سکتا. استدلال ہے نا بھائی، جتوں مرضی کوئی مولوی مر گیا ہو بچارا، وہ آخیا کرے کہ قرآن کے اندر گیارہویں موجود. لیکن لالا سب قرآن صاحب پڑھے سالوں سے کتنے نہیں ہیں. کہنے لگا دیکھو اللہ تعالیٰ فرمانے میں آہادا آسارا قوم کا بات گیارہ ستارے. کہنے لگا بادشاہ گیارہ آ گئے تو گیارہ مشہور صاحب اتنا اتنے تک لگائی کی تھی. کہنے لگا لوگ کہنے لگے قرآن چ کل کوئی نہیں، اور قرآن چ کل موجود نے کل بلا کل آؤ میرا پلا. اگر رب چار دفعہ کل کیتے جی اسی ایک دفعہ کیتے تو پھر سبحان اللہ. جس طرح تو خود بدلتے نہیں قرآن بدل دیتے ہیں. جبریل پتر دے سکتا ہے میں تینوں سرکار مدینہ کے دربار سے لے چلنا. تو کبھی سنیا ہوگا ایک نام ایسا کہ اما جان کا ایسا سن گئے نام سور نہ بولو کی نام ہے سور نہ بولو سارے سنیا گئے نام ایسا رضی اللہ تعالی عنہ پتر بھی کوئی نہیں دھیا بھی ماں شادی بیوی مصطفیٰ بھی بیٹی صدیق بھی بیٹیاں عظمت کہ جب سرکار مدینہ دا خلیفہ ابو بکر عائشہ دے گھر چ جاوے ایڈی عزت کرے ایڈی عزت کرے. عائشہ صدیقہ ابو بکر دے گھر تان تے کھلو جان تیرا استقبال کرے شان آبادی. عائشہ کون عائشہ جیڑیاں دوائیاں اس والے نے خود عدالت ہون دے باوجود دتیاں. لیکن حیران گیر کا یہ بچہ اتنی ہے ایک مہینہ اگلے تو میں دس کے رہتی پوری مار ہے اور آدمی اور جیڑا جبریل کی بھی مریم کو پتر دینے دیا کرتا اسے جبریل کی مدد کرو نا کہ ایسا سلی کر میں تو بچہ چلے. تو جبریل کا درجہ آنا یا مصطفیٰ کا درجہ آنا؟ مصطفیٰ مصطفیٰ ساری عمر عائشہ کی گود کھا لی نہیں جتنا بیٹا نہ بیٹی. یہاں بولے نہیں آشا راسن و یہاں بولے نہیں آشا سارا درد تبھی لکھا لا کمرا جگا کے بولا جا کے پتھر سوانا دینا موکالا بھی کرنا سب بھی صحیح کیا بولنا. لیکن میں اگر تیرے پتر فیصلہ کیا کہ ایک پتر نہیں گیا مکال کی تیو کوئی کمرا نہ پتر دے سکے پترا ندی کو صرف اللہ کی ذات دیکھو اللہ کے سوا کا اللہ تعالیٰ فرمان نے محبوبہ جڑا سکری نے اسلام کا تنگرا لوگوں فیصلہ بازی نے سنا بدلا ہو گیا کانا تیمرا جیا تیرا بیوی باندے اگناتی اونج سے کنے چھپ کر کے اولی اولی آگے ربے ربا وہاں نل ازنو منی میرے نہ ہڈیاں کمزور ہو گئی نے
سکھ گئے کہ پانی شاید نہ مل جائے تنا ہے بس نہ کو پتا ہے نہ ایسے جنگل کے اندر باغ درخت خشک سکے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں اسی طرح خشک تنا ہے مولا سکے جان ہی کوئی نہیں اللہ تعالی نے بڑا اچھا گھیر دھرا گھیرتا نظر آ گیا خشک تن ضرور کر جا کر سک گیا خشک ہو گیا پانی نہیں لگیا سسری کھا گئی بچارے بنا پھر تین بک لگی ہے تو میں تیرا علاج اتنے کرا یا کسی ہوٹ پڑ دے ابھی تم پاک لیتے میں کچھ مزید بنا خوشی میں جانا کدو تکلیف نہیں دینا چاہتا تو میری مہمان ہے تو میں تیرا میزبان ہوں خود فرمایا جڑا خجور کا تنا ہے یہ پکڑ کے اپنے وقت کھینچ کے اتنا چاہ جا رہا ہے کہ خشک تنا ہے فرمایا میں نے پتا ہے میں نہ جو تنا خود کہ جتنے چار تنا کی ہوگا فرمایا تو صاحب کتا نہیں کہ روتا بن چلی گیا فرمایا نو ہلانا تیرا کم نے تے تازہ کھجورا دے گچھے ایویں تو تیری گود چ پانا میرا کام سبحان اللہ العظیم بلا تن ہوے پتہ لگے ٹائم کی سرکار بس کری ٹائم بس کری ہوئی ٹائم تو نہیں جی ٹائم ساڈے نال روز ہی ٹائم بچے ایتھے دیوں تے دربار دسنے جواب سارے مقابلہ کی تبدیلیاں کران گے ساڑھے گیارہ پوائنٹ بارہ لگے گا آخر جائیں گے ہم کوئی نہ اٹھے ہم خطیب پاکستان آئے دوسری جانو سے رات جائیں سبحان اللہ روزہ کرونا کی جانوں کو چھپ لوں ہائے ہائے فرنا خود سے نہیں خلاف رائے نہ کروں تو شاگرد گئی کہ تا بن چلیا ویر میری قدرت لگا ہے ہوئے تیرے سامنے تو شاہر کیتا گئی کہ روتا بن چلیا ہوئے اسے وقت حضرت سیدہ مریم طاہرہ اٹھ گیا میں اور درخت نو ہلایا قرآن کہنا کہ بیبی مریم درخت نو ہلا رہی ہیں تے اللہ نے ترو تازہ کھجورا دے گچھے بیبی مریم دے بہت دے اندر سکھ رہے شروع کر دیتے اور میں فکر نہ کرنا یا اللہ پانی اور میں گلا کر تازہ کر جانا ربوں کے کھان واسطے سے مل گیا پیر واسطے کیوں کتوں فرما کر جانا ربوں کے تاہ تک سریا فرما باہر جان کی ضرورت نہیں ٹیوب لائٹ کتوں لگے دریا کتنے آئے نہر کتوں تلاش کرے بس اے اپنی اڈی زمین تے مار دے تے اکیاں دے رکھ لگا کے دے تے پیروں دے تے چشمے نہ کر دے تے ٹھنڈے پانی دے تے میں رب کھانا کے سبحان اللہ کھجورا کھائی جا ٹھنڈے پانی پی جا تے میرے نام دی مالا جب پی جا پھر اس بندے نال پیڑا بھی کوئی نہیں کھاوے ہوتا پیوے ہوتا پہنے ہوتا بیکریاں ہوتی نال بیٹھے وہ ہاتھ ہاتھ کرنا ہاتھ نال کام کرے وہ دے پیروں ترے پونکے بھی وہ اپنا حوصلہ بھی دیکھتے وہ رحمت بھی دے پیرا ڈڈا کانا لولا کوئی اختیار نہیں ہے لگنے میں اختیار نہیں ماشاء اللہ اگر چاہے تو اسے ویلے ستیا ناش کر دے پر وہ حوصلہ بھی دے تو اپنا حوصلہ بھی دے کون ابھی مہمان آیا تھے ابراہیم علیہ السلام نے دسترخوان تھے پر میں بھی کھا
آن آ گیا اٹھے تو کرنا فٹ کے تو باہر کر دیتا فرمایا میرا ایویں کی کیتا سارا دن تو پرانا تے مہمان لگتا رہا ہوں آیا ہی آیا تو کنو فٹ کے اٹھاتا ہے اگے ربا دسترخوان نبی کا ہوئے تیرے نام تو بغیر شروع ہو جائے میں نہیں برداشت کر سکتا مشرق ہے نکم کہتا ہوں باہر کر دیتا ہے فرمایا ابراہیم کنی دفاع تیرے سامنے میرا نام نہیں لیا اب ایک دفاع فرمایا اپنا حوصلہ بھی دے ایک دفعہ نام نہیں لیا دسترخوان تو اٹھاتا ہے نبیا بڑے ادا ہو گیا روز روٹی تیرے نکم کہہ کے دسترخوان تو دے میرے حوصلے بھی دے اج نے قیامت والے دیہڑے پوچھے گا ان بادشاہ بے کرنا شہری بے پتا چلے گا جب گلچ پیا نا سنگل لگے کوڑے اوتھے آئے پھر آ کے گا قرآن کہنا مارنا یہ ترتا نہیں مشکل قرآن کہنا اوتھے آ کے گا ربا قسم قسم کھائے گا ماں اللہ کہہ گا تو شرک کرنا جی قرآن کہتا ہے قرآن اللہ فرمان ہے تو کبرا مجھے قرآن مجھے دہی تے مولی میں نے پہلا جو شیر کا سامنا سی ساری مکتوریا ہاتھ پکڑ کرنا سی بہر اللہ کے نام دیا حلوے نام ٹیکنو شیر کرنا سی کرنا بھی اور یہ کرنا ہی نہیں قسم کھائے گا ایتھے غیر اللہ دی قسم اوتھے واللہ ما کننا مشرکین ربا سانو تیری سو ایسی کہ قسم ہے تیری کدی شرک کیتا ہے او کیوں دا جی او تے ہے میرے تے نہ تیری ہاں سارے تیرے دے دے نا دے نا دے تیرے تیرے جان سان آئے آئے فرما مریم جدو مدہ بیوہ ہو جائے میرے نام تعلق ہوئے میرے نام رابطہ ہوئے میرے نام نسبت ہوئے پھر روٹیاں میں آپ پکیاں پکائیاں پیلتا فروٹ آپ پیلتا کھانے میں انتظام خود کرتا اسی لے کے اپنے بندہ اشتنے نو ہدا تو ساتھ یہ کہہ رہی کہ روٹا پڑی چلی گا میں بھی اب نہیں جی ایوے بھی جو انتر ہوتا تھا خجورہ پہ کچھ چھے دے بھی چھوڑی نہ رہا کہ پانی فرمایا ہے جی پہ چشمہ پانی کی کلی کھا وشرا بھی پانی کی ٹھنڈا وہ کر رہی ہے نا اپنی اکھیاں ٹھنڈیا کر جی بندے بہت ہی آکڑ جان میں آ کے کام کر لے پتر کتوں لے آئیے اور میں ہوگا سوکھا طریقہ نہ کرنا کر تو بول نہیں نہ چپ نہ روز پھر اور میں یہ آ کے کہہ دینا ہے کون ہے تیرے پتر کیوں ہوا تیرے تے بحث کر لینا جب یہ تیرے تے بحث کر تو اس بحث کا رخ اپنے پتر وال موڑ دے انہوں نے کہ میرے نال گل نہ کرو میرے بیٹے نال گل کرو آگے پیام نہ کرنے والی گا میں اسی گا پاٹک میری قوم ہاتھ کا ہندو کالو یا مریم لگا دیے تو شہی بنی فریا بڑا پیارا کام کیتا دے یا ہوتا ہوں ماں کا یا ابو کے ناس ہوئی و ماں کا یا ابو مو کے بھریا اے ہر روز بہن نہ تیرا خاندان ہے نہ تیرا قبیلہ ہے نہ تیرا مسجد کے لوگ کا ماحول ہے تو ایسا کام کیتا ہے کہ سانوں کے قوم کے اندر اکھیاں چوک کے ٹرن کے قابل ہے کہ چھڈیا اور میں کوئی چوپڑا بڑی نہ بول نہیں کیوں نہیں جواب دے سادے قبیلے نو تباہ کیتا سادے خاندان دا نک کٹ کے رکھ دتا کتھوں بچا رہ گیا واشا رکھ دے میرے نام نہ کر دے اشارہ کر دیتا ہی نہیں اور کہنے کے جناب ہور ساڈے لئی پہلا مسئلہ
وَيُكَلِّمُ مَنْ كَانَ فِي الْمَهْدِ صَبِيًّا. ایسے بچے تھے لال کے میں گل کریے, بچہ بھی کدی بول رہا ہے, فرمایا تو سی تے بول سکتے ہو, اگر اسی تے جنی مرضی ساتھ تقریر کرا لو پر تین گھنٹے کرا لو ایسی چپ بھی نہیں ہو سکتے, ایسے بولا گے کتنے بریک ہی نہیں لگے گی, دلیل دے ایسے مار نہ گے کہ سارے جیسا توتیے پاکستان ہی کوئی نہیں. ہاں اصل بولن تو روک سکتے ہیں, پر میں تھی نہ بولو تھی ای چلنا کر دو اشار آپ کی نہیں گل کرو یہ نام باقی اور تھی بولو گے پتہ نہیں وہ بھی بول رہے. میں تمہوں آخیا پاگ لو میں کدو کہتی ہوں یا میں کہتی ہوں کہ بول میں تمہوں کیا گل گل کرو میں درمیان نمبر ملا بائی دیا کال میں نمبر لگا کر گل کرو مشیب نے بائی لگا انہوں نے کہا چلو لا کے گل کر کے دیکھیے پکوڑے والے تو کون ہے اللہ تعالیٰ فرمان دے انسان علیہ السلام دے پیو والا چند دن کا بچہ پکوڑے تو ڈرے پائے ہوا سبحان اللہ فرمان کی آخیا کہ میرے ماں نو پریشان کر دو میرے نال گل کرو اگر جی تیرے نال گل کرنا مان خان تا تے کون تو کالا عبد اللہ یہ جملہ کیا تو نس پے اگیا کتنے نسے جانے یہ بےمان ہوتے تو پوچھتے لگا ہوتے تو پوچھتے لے انہوں نے دیکھا کہ جی شہ بول نہیں سی سکتی پتہ نہیں کی یہ بولن لگ گیا وہ پھر نقشے اور نقشے بھی انج جن اتوں گول مسجد جو ایک میری نقشے تھا نعرہ تکبیر سنا پتہ نہیں جن آج تو اور کوئی گل آئی کہ اس پاس ٹر گئے جن قسم لیکن اٹھ کے بیٹھے پہلے تو دفاع جرکانی اتنے لگ گئے کون ہے تو اٹھ کے بیٹھ گئے کالا انی عبد اللہ میں اللہ کا بندہ دس سو پاکستان کے مناسی نو جا ہر ریکارڈ سے پوچھتا کرتا ہے کہ اللہ جانے کون بچا انہوں دس کے اے بولتا ہے کہ میں اللہ کا بندہ اور پھر نال ہی فرمایا کہ آ دانی ان کتاب آ وجال علی نبی اور مینو اللہ نے کتاب دیتی ہے وجال علی نبی وجال علی مبارک کر رہی نہ تم تو وہ آسانی سلا کے بج سکا کے ماں تم تو ہے گا اور میں جتھے راہ گا مبارک جگہ دیا آسمان سے جاوا گا تے مبارک اور کملی والے دے روزے چاہ کے ڈیرے لاوا گا تے مبارک آسانی سلا کے بج سکا کے ماں تم تو ہے گا وہ برم مبارک فرمایا کہ میں اللہ نے حکم دیتا ہے اپنے والدین کے احکامات کی تعلیم کرنی ہے میں تمہیں پورے کی تصدیق کر کے میں خدا کروں گا پہلا دن اسی ہے پہلے میٹنگ کرنے لگا جا کے یار کرنے ایک ایک نو گل دیکھی نو گل کی ہوگی کسی بچے سے بول رہی ہے دیکھو انہیں بول پہ ہے گل ہے کہ عبداللہ کوئی نہیں اچھا کی ہے پھر بس عبد نال نہ ہو عبداللہ کوئی پھر اگلی بار اس طرح کرو میٹنگ کر دے لو اللہ دے بھی قربان جانا منہ لارا مزے لینا ہے اللہ تعالیٰ فرمانے لگتا ہے کافر اللہ زمین کالو اللہ سارے سلسلہ سا
اللہ فرماندے نے جا کے بے ایمان پہلے دن ہی رگڑا نہ سہ سکے کہنا یار آج پتا لگیا قسم رب نے یہ اللہ جہاں ہے نا یہ تین ممبر بن کے رب بنتے کہڑے کہڑے اور ایک تو آپ ہوئے گا پھر سارے سو سراسر دوجی بیوی مری ہو تیجا ہے جا جمے پہ کون سا لائن ہوگی اپنی چونکہ انہیں زمین دے آنا نہیں انہوں بیچ دیتا کہ میں بنتا تھی چھوٹے میں آنا تھی اتنا لوگوں اگے یہ میرے اگے تھوڑیاں میں سنتا نہیں اگیا میں بولتا نہیں تینوں منو اللہ نے فرمایا لقد کفر الذین قالوا تواڈے نال بڑا بے ایمان کوئی نہیں جڑا کہ انہاں نوں ملاپ کے میرے شریک کر دیو میں نو اپنی وعدہ نہیں اپنی قسم ہے میں وعدہ ہوں لا شریک کر رہا میں عیسیٰ نو پیدا کرنا لا میں مریم نو پیدا کرنا لا میں عزیر نو پیدا کرنا لا میں آمنہ نو پیدا کرنا لا میں عبداللہ نو پیدا کرنا لا میں محمد نو پیدا کرنا لا سبحان اللہ اللہ